النصر سورت نمبر 110. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے. ورأیت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا اور تو لوگوں کو اللہ کے دین میں جوک در جوک آتا دیکھ لے. فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا تو اپنے رب کی تسبیح کرنے لگ حمد کے ساتھ اور اس سے مغفرت کی دعا مانگ بے شک وہ بڑا ہی توبہ قبول کرنے والا ہے.